کیا سائز، آپ لوگ کیسے اس کو کنٹرول کر رہے ہیں کہ آپ کا سائز برابر ہے؟ جو بھی ہم کر رہے ہیں آج یا میں ڈیزائن کرتی ہوں وہ وہی ہے جو ہمارے ورنیکولر ٹریڈیشنز ہیں یا کنسٹرکشن ٹیکنیکس ہیں، اور یا جو کچھ میں نے کنزرویشن میں اپنے تاریخی عمارتوں کو ٹھیک کرنے میں سیکھا. میرا نام یاسمین لاری ہے اور میں آرکیٹیکٹ ہوں، اور میں ہیڈ ہوں، سی او ہوں آف ہیریٹیج فاؤنڈیشن آف پاکستان. سب سے بڑی بات یہ والی ہے کہ میں پروپوننٹ ہوں زیرو کاربن فٹ پرنٹ کنسٹرکشن کی، اور میرا موٹو ہے لو اور زیرو کاسٹ، زیرو کاربن اینڈ زیرو ویسٹ، تاکہ ہم نہ صرف اپنے غریبوں کا خیال کریں بلکہ پلانٹ کا بھی خیال کریں. ایز این آرکیٹیکٹ آپ کو پتہ ہے ہم ٹرین ہوتے ہیں، اسٹار آرکیٹیکٹ بننا چاہتا ہے ہر کوئی، یہی چاہتا ہے کہ بڑی بڑی عمارتیں بنائے، بہت خوبصورت چیزیں بنائے. تو وہ میرا بھی وہی حال تھا. تو کوئی 36 سال میں نے ایسی عمارتیں، اور مجھے موقع ملا بہت زیادہ چیزیں کرنے کا، اور بہت سارے ایسی چیزیں ہوئیں جو کافی بڑی بھی تھیں. فار انسٹنس فائنینشیل ٹریڈ سینٹر جو کہ 7.5 لاکھ اسکوائر فٹ کا ایریا ہے، اس میں بہت زیادہ کانکریٹ کا استعمال ہے اور اس میں گرینائٹ بھی ہے. پھر پاکستان اسٹیٹ آئل ہیڈ آفس جو ہے وہ بھی اس کے اندر نہ صرف کانکریٹ ہے بٹ اسٹیل، بہت زیادہ اسٹیل کے ٹرسز ہیں اس کے اندر. اور 2005 کا جو زلزلہ تھا وہ میرے خیال میں نہ صرف میرے لیے ایک لائف چینجنگ تھا بٹ بہت سے لوگوں کے لیے بہت ہی ایک ایسا جھٹکا ملا کہ آپ کو ایک دم سے پتہ چلا کہ دنیا میں اور بھی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. میں بہت اس چیز کو ایکسپلور کر پائی، وہ یہ تھی کہ میں کیسے لوکل طریقوں کو استعمال کروں کنسٹرکشن کے لیے. تو اس میں چونے کا ایک بڑا ہاتھ تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو تاریخی عمارتیں ہوتی ہیں ان کو کنزرویشن میں آپ کو چونے کا استعمال کرنا ہوتا ہے، اور یہ صدیوں سے چلا آتا ہے. چونا ایک بڑی بنائن مٹیریل ہے جس میں بہت کم کاربن ایمیشن ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہ پھر ہوا سے کاربن کو ایبزارب کرتا ہے، تو وہ بالکل نیوٹرلائز کر دیتا ہے جو بھی کوئی کاربن ایمیشن کی ہو. مٹی جو ہے وہ آپ جانتے ہیں ہر جگہ پہ ہے، مٹی از ٹوٹلی بایو ڈیگریڈیبل، وہ آپ جب بھی اس کو استعمال کریں دوبارہ مٹی میں جا کے مل سکتی ہے. اور بانس جو ہے وہ ہر 2 سال کے بعد آپ کو اس کی فصل مل جاتی ہے. کہ ہم ایسی چیزیں کریں جو غریبوں کے لیے مناسب ہوں، ہم یہ فکر نہ کریں کہ امیروں کے لیے وہ چیز اچھی ہے کہ نہیں. غریبوں کی ان میٹ نیڈس جو ہیں، جن کے پاس نہیں ہیں چیزیں، وہ ہم ان تک پہنچائیں. آئی بلیو ان سم تھنگ وچ از یو کین کال رائٹس بیسڈ ماڈل. رائٹس بیسڈ کا میں سمجھتی ہوں مطلب یہ ہے کہ ہر ایک خاندان کا حق ہے کہ اس کو پانی ملے، ٹوائلٹ ملے تاکہ پریویسی بھی ہو، ڈگنیٹی بھی ہو، گھر ملے تاکہ شیلٹر ہو. اگین ڈگنیٹی چاہیے ہمیں، خواتین کے لیے ایک پروٹیکشن چاہیے.